अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। सऊदी वजारत सेहत के मुताबिक मंगल को नए कोरोना वायरस के मज़ीद 38 मरीज़ रिकॉर्ड पर आए हैं। मजमूई तादाद 171 तक पहुँच गई है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA ने वजारत सेहत के हवाले से बताया कि 3 नए मरीज़ पहले से ही एक मरीज़ के साथ रहने की वजह से कोरोना वायरस में मुब्तला हुए हैं। एक शहरी जर्मनी से कोरोना वायरस में मुब्तला होकर ममलिकत पहुंचा था, जबकि ममलिकत में मुकीम एक उर्दनी बरतानिया से सऊदी अरब वापस आया था। इन सब को जद्दा के एक अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल कर दिया गया है। वली अहद की फ्रांसीसी सदर और इंडियन वजीर आजम का भी रब्ता। सऊदी वली अहद नायब वजीर आजम वजीर दिफा शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मंगल को फ्रांसी की सदर और इंडियन वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने टेलीफोन पर राबिते किए हैं। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक तीनों रहनुमाओं ने नए कोरोना वायरस की वबा फैलने के तनाजिर में दुनिया भर में आने वाले तब्दीलियों पर तब्दीला ख्याल किया। इल्मी मैशियत पर कोरोना वायरस बहरीन के अहम मनफी असरात का जायजा लिया है। सऊदी वली अहद ने टेलीफोन राबिते के दौरान इस यकीन का इजहार किया कि कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए मिलजुल कर काम करना होगा और G20 के दायरे में इस बहरीन से निमटने के लिए मुनासिब पॉलिसियाँ अपनाने होंगे। सऊदी अरब में इमसाल G20 की क़ियादत कर रहा है। सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल शेख ने सऊदी अरब की तमाम मस्जिद में जमाअत नमाज पर आर्जी पाबंदी का हुक्म जारी किया है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक तमाम आइमा और मुअज़्ज़न हज़रात को इस पाबंदी पर अमल की हिदायत दी गई है। ये फैसला कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर के तौर पर सऊदी अरब के मुमताज़ इल्मा बोर्ड के फतवे की बुनियाद पर किया गया है। मस्जिद में अजान पर इक्तफा किया जाएगा। मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी शरीफ इस पाबंदी से इस्तिस्ना है। सऊदी काबीना का इजलास 2 हफ्तों के लिए मौखर। सऊदी काबीना का इजलास 2 हफ्तों के लिए मौखर कर दिया गया है। ये फैसला कोरोना वायरस से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीर के तौर पर किया गया है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक सऊदी अरब के मुतल्लिका सेहत अहकाम ने नए कोरोना वायरस पर काबू पाने और इससे के फैलाव को रोकने के लिए सऊदी अरब के सरकारी और निजी इदारों को खसूसी हिदायत जारी कर रखी है। इन्हीं पर अमल करते हुए सऊदी काबीना का इजलास मंगल को नहीं हुआ और न आइंदा हफ्ते होगा। अफवाह फैलाना कोरोना से ज्यादा खतरनाक। सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर अब्दुल अली ने कहा है कि कोरोना वायरस के 106 मरीज ऐसे हैं जिन्होंने बैरून मुल्क का सफर किया था। 20 ममालिक ऐसे हैं जहां से कोरोना वायरस के मरीज सऊदी अरब पहुंचे हैं। स्कूलों में नई कोरोना वायरस का कोई मरीज रिकॉर्ड पर नहीं आया। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वजारत सेहत के तर्जुमान ने मंगल को मीडिया ब्रीफिंग में कहा है कि अफवाहें फैलाना वायरस के फैलाव से ज़्यादा ख़तरनाक है। अफवाहों पर कान ना दोहराया जाए। वजारत सेहत के तर्जुमान का कहना था कि कोरोना वायरस के तमाम मरीजों की हालत तसली बख्श है। सब खतरे से बाहर है, तायहम एक की हालत नाजुक है। हौसी बागियों का बड़ा हमला नाकाम। यमन में इत्तेहादी फोर्सेस के तर्जुमान कर्नल तुर्की अल मल्की ने कहा है कि इत्तेहादी फोर्सेस ने अल हदीदा में हौसी बागियों की जनब से धमाका खेज मवाद से बड़ी 2 रिमोट कंट्रोल कश्तियों को तबाह करके हौसियों की जनब से हमले की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। इत्तेहादी फोर्सेस के तर्जुमान कर्नल अल मल्की ने मजीद कहा कि यमन में इत्तेहादी फोर्सेस के बहरी यूनिट ने मंगल की सुबह ईरान नवाज हौसी बागियों की जनब से बड़े हमले को नाकाम बना दिया है। नमाज जनाजा सिर्फ कब्रिस्तानों में होगी। सऊदी वज़ीर इस्लामी अमूर व दावत रहनुमाई शेख अब्दुल लतीफ़ अल शेख ने कहा है कि मैयतों को गुस्ल देने वाली मरकज़ जामिया मस्जिद में खुली रहेगी। नमाज जनाजा में कम अज़ कम तादाद में लोग शामिल हो। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल शेख ने अल अखबारिया चैनल से टेलीफोन राबिते में कहा कि नमाज जनाजा सिर्फ कब्रिस्तानों में होगी जहाँ इस मकसद के लिए खसूसी इंतजामात किए जाएंगे। ये फैसला एहतियाती तदाबीर के तौर पर किया गया है। अशिया की कीमतों की 24 घंटे निगरानी। सऊदी वज़ीर तिजारत माजिद अल क़सीबी ने मंगल को आले अहदेदारों के हमरा मार्केटों का दौरा करके अशियाई ज़रूरत की सूरत हाल का जायज़ा लिया है। इन्होंने खबरदार किया है कि नए कोरोना वायरस के पेश नज़र अवाम में ज़रूरत की एशिया खरीदने का बढ़ता हुआ रुझान देखकर सामान की कीमतों बढ़ाने या सामान न होने का बहाना करके
صارفین کو پریشان کرنے والوں سے اہنے ہاتھوں سے نمٹایا جائے گا۔ ایسے ہر تاجر کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اخبار 24 آجل ویب سائٹ کے مطابق وزیر تجارت نے صارفین کو اطمینان دلایا ہے کہ سعودی عرب میں ضرورت کی تمام اشیاء وافر مقدار میں موجود ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، حد سے زیادہ اشیاء خریدنے کے چکر میں نہ پڑے، قیمتوں کی نگرانی 24 گھنٹے کی جا رہی ہے۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے خبردار کیا ہے کہ کوئی بھی سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی ضرورت سے زیادہ سامان نہ خریدے۔ عام افراد اپنے اور اہل خانہ کی ضروریات اور تاجر حضرات اپنے تجارتی ضروریات سے بڑھ کر سامان خریدنے سے گریز کرے، اس کی خلاف ورزی جرم ہے۔ اخبار 24 کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کا کہنا ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے اور اہل خانہ کی ضروریات یا تاجر اپنی تجارتی سرحد سے بڑھ کر سامان اسٹاک کریں گے تو اس پر جرمانہ ہوگا۔ موجودہ حالات میں حد سے زیادہ سامان خریدنے والے ضرورت مندوں کو مشکل میں ڈال سکتے ہیں۔ مقامی فیکٹریوں میں ماسک کی تیاری رسید طلب سے کہیں زیادہ۔ سعودی عرب میں ماسک کی وافر تعداد تیار کر لی گئی ہے اور رسید طلب سے کہیں زیادہ ہے۔ سعودی وزارت تجارت اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر ویڈیو جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ مقامی طور پر تیار ہونے والی طبی ماسک مارکیٹ میں سپلائی کی جا رہی ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ مقامی فیکٹریوں میں تیار ہونے والی ماسک ہر قسم کی ہے، اس کی بڑی تعداد کو مختلف شہریوں کی فارمیسیوں کو سپلائی کیا جائے گا۔ وزارت نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں تیار ہونے والی ماسک کا خام مال بھی مقامی ہے، یہاں تیار ہونے والی ماسک کی رسد طلب سے کہیں زیادہ ہے۔ مشرقی وسطی میں خوراک کا سب سے بڑا ذخیرہ۔ سعودی وزارت تجارت کے مطابق دنیا بھر کو درپیش مسائل کے باوجود مشرقی وسطی میں خوراک کا سب سے بڑا ذخیرہ سعودی عرب کے پاس ہے۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت تجارت کے افسران غلّاجات کے اعلی ادارے کے گوداموں کا دورہ کر کے اس بات کا اطمینان حاصل کر رہے ہیں کہ مملکت میں کھانے پینے کی چیزیں اور اشیاء صرف وافر مقدار میں موجود ہے یا نہیں۔ وزارت تجارت کے افسران اس طرح کے تمام اداروں کے مسلسل دورے کر رہے ہیں۔ پاکستان آنے اور جانے والوں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی قرار۔ پاکستان نے 21 مارچ سے انٹرنیشنل پروازیں کے مسافروں کے لیے کورونا ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا ہے۔ منگل کو ایویشن ڈویژن کے مطابق 21 مارچ 2020 سے پاکستانی وقت کے مطابق صبح 5 بجے سے بیرون ممالک سے آنے والے مسافروں کا داخلہ ایئرپورٹ پر کورونا وائرس کا ٹیسٹ کی مصدقہ رپورٹ کی فراہمی سے مشروط کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کی مریضوں کی تعداد۔ پاکستان کی صوبہ سندھ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کی 100 سے زیادہ نئے کیسز سامنے آنے کے بعد اب صوبہ خیبر پختونخوا میں بھی اس وائرس کی 15 افراد میں تشخیص ہوئی ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں کل کیسز کی تعداد 150، خیبر پختونخوا میں 15، بلوچستان میں 10، پنجاب میں 2، اسلام آباد میں 4 جبکہ گلگستان میں 3 ہو گئی ہے۔ اس طرح ملک بھر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 184 تک پہنچ گئی ہے۔ نقد کرنسی کا کوئی مسئلہ نہیں، گورنر ساما۔ سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی ساما کے گورنر احمد الخلیفی کے مطابق ملک میں نقد کرنسی کا کوئی مسئلہ نہیں، ضرورت پڑی تو مداخلت کی جائے گی۔ العربیہ نیٹ کے مطابق گورنر ساما کا کہنا تھا کہ سعودی عرب معیشت کے لیے مطلوب نقدی کی فراہمی اور نجی اداروں کے لیے قرضوں کے حجم پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ اس بات پر بھی نظر ہے کہ غیر مؤثر قرضوں سمیت کس قسم کے قرضے جاری کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان قونصلیٹ۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے نتیجے میں شہریوں کی حفاظت کے لیے کی جانے والی اقدامات کے تحت جدہ میں پاکستان قونصلیٹ نے روزمرہ قونصلر خدمات کی فراہمی میں کمی کا فیصلہ کیا ہے۔ تاہم ایمرجنسی اور پوری توجہ کے مستحق کیسز کو نارمل روٹین کی طرح وصول کیا جائے گا۔ درخواست گزاروں سے التماس ہے کہ معلومات رہنمائی کے لیے قونصلیٹ کے درجہ ذیل ٹیلی فون نمبروں پر رابطہ کریں جو آپ اپنے اسکرین پر دیکھ پا رہے ہیں۔ نمک والے پانی کے غرارے سے کورونا سے بچاؤ ممکن۔ سعودی عرب میں کورونا وائرس کی ایک ماہر کے مطابق نمک والے پانی سے غرارے سے کورونا وائرس بچاؤ کا دعویٰ محض مفروضہ ہے۔ ابھی تک سائنٹیفک بنیادوں پر یہ بات ثابت نہیں ہوئی ہے کہ نمک اور سرکے والے گرم پانی سے غرارے کرنے سے کورونا وائرس ختم ہو جاتا ہے۔ احتیاطی تدابیر پر عمل
نہ کرنا سنگین جرم قرار۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے خبردار کیا ہے کہ نئے کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے جاری کی جانے والی ہدایت اور فیصلوں کی خلاف ورزی سنگین جرم ہے، اس پر احتساب ہوگا۔ اخبار 24 کے مطابق پبلک پروسیکیوشن کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے انتظامات کرنے والے ادارے جو فیصلے جاری کر رہے ہیں اور احتیاطی تدابیر کے طور پر ہدایت دے رہی ہے، ان سب کی پابندی تمام سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں پر لازم ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کے گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو سے آپ نے بہت کچھ تازہ ترین خبریں سنی ہوگی۔ آپ سب کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔